Hi, this is Leena Moin Aziz, and like I promised you कि podcast आएगा लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है. All good things take a little bit of time. और मैंने आपसे ये भी प्रॉमिस किया था कि फर्स्ट जो गेस्ट होगा मेरे पॉडकास्ट पे शानदार धुआंधार गेस्ट मैं लेके आऊँगी. तो आई वो नेवर ब्रेक माई प्रोमिस, झूठ मैं बोलती नहीं, आपको पता है मेरे बारे में. खैर, एनीवेज, पॉडकास्ट का नाम है द रफ पैच. And we are going to be bringing it to you every couple of weeks. यानी महीने में कोशिश करेंगे 2 पॉडकास्ट आपके लिए ज़रूर लाएं, क्योंकि इस पे मेहनत होती है, इस सारी चीज़ पे बड़ी मेहनत हुई है. बट टाइम टू इंट्रोड्यूस माई गेस्ट, एज यू कैन सी ऑल्सो ऑन द स्क्रीन, मोहम्मद वसीम. हाय वसीम, हाउ आर यू? I'm good. आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल फर्स्ट क्लास. आप बताएं, आप कैसे हैं? ज़बरदस्त. फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशन. ज़बरदस्त सेटअप आपने लगाया पॉडकास्ट का. आई होप कि इट विल डू वेल इन फ्यूचर. इंशाल्लाह, वी होप सो टू. थैंक यू सो मच. अच्छा वसीम, आपकी जो लाइफ है ना, पिछले दिनों में, पिछले सालों में बड़ी मज़ेदार गुजरी. और जब आप चीफ सेलेक्टर थे तो आई डोंट नो आपने कभी सुना या नहीं सुना, लेकिन क्योंकि आप मेरे दोस्त भी हैं. इसके अलावा भी एक बात है जो मैं अभी कह रही थी कि मैं हमेशा सच बोलती हूँ, तो मुझे बड़ा गुस्सा चढ़ता था जब लोग कहते थे कि लैपटॉप सेलेक्टर. तो मैं कहती थी कि यार वो बेचारा क्या घोड़ा गाड़ी पे चढ़ के कोई 3866 एक कंप्यूटर होता था उस पर सिलेक्शन करे. मतलब सिलेक्शन सही होनी चाहिए. और मुझे खुद भी आप जब सिलेक्शन करते थे तो 80% ऑफ इट आई रियली लाइक. और हर किसी को एक दो प्लेयर से तो एतराज़ होगा, लेकिन अगर आपको 80% सिलेक्शन पसंद है तो दैट मीन्स दैट मैन हैज़ डन अ गुड जॉब. अभी आपकी क्या इस पे सारा टेक है, ये लैपटॉप और इस सारी बकवासियात पे? देखें, लैपटॉप का तो मतलब शुरू में मुझे थोड़ा सा ऑड लगा था कि हाँ. मतलब मैंने कोई ऐसा काम कर दिया है कि बिल्कुल ही जो ऑड सा है. देन आई स्टार्ट एंजॉयिंग इट. हाँ. वो सॉर्ट ऑफ मेरी पहचान बन गई. अभी मैं जहाँ जाता ना वो लैपटॉप से ये कैसे आप. तो वो तो मतलब मुझे इतना वो नहीं उसका इशू हुआ. हाँ. लेकिन जैसे बात फिर वही है जो आपने कहा है कि एंड ऑफ द डे व्हाट मैटर्स इज कि आप काम कैसे कर रहे हैं. हाँ. सिलेक्शन जो मेरा जॉब था वो कैसी चल रही थी. तो आई थिंक उसके बाद अगर आई थिंक इससे पहले अगर मेरा नहीं ख्याल है किसी ने शायद यूज़ किया होगा डेटा या इस तरह की चीज़ें की होंगी. तो एक तो आई एम प्राउड ऑफ दैट कि एक चीज़ जो मैंने स्टार्ट की है कि बिल्कुल, अब जो लैपटॉप बिल्कुल. के बगैर बैठता है उस पर क्वेश्चन होते हैं भाई आपका लैपटॉप कहाँ पे है. तो मैं कह सकता हूँ कि हम तो पायनियर की चीज़ जो स्टार्ट की पाकिस्तान के अंदर. लैपटॉप वालों ने कोई इंडोर्समेंट दी जिसका लैपटॉप यूज़ कर रहे थे? कोई नहीं हुआ अपना कुछ? अपना ही था वो संभाल के मैंने रखा हुआ है. अच्छा. वो तो मेरी अब पहचान बन गया वही वाला जो लैपटॉप गुड, है. गुड, गुड. हाँ. तो वो जो काम मैं लैपटॉप से कर रहा था अब आप दो दो तीन तीन बंदे रख रहे हैं डेटा के लिए. कोई कहाँ से आ रहा है कोई कहाँ से आ बिल्कुल, रहा है. बिल्कुल. तो मतलब एटलीस्ट वो ट्रेंड तो एक स्टार्ट हुआ है. और ठीक है बंदे जो लाए हैं वो भी अच्छे हैं. अच्छा काम हो क्योंकि रिक्वायरमेंट है. अब नीड ऑफ आवर है. अगर आप देखते हैं कि आपको जो भी सिलेक्शन करनी है क्योंकि अब क्रिकेट पूरी साइंस तो पहले भी थी लेकिन अब वो लोगों को समझ आना शुरू हो गई कि इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी हैं कि जो सिलेक्शन से लेके खेलने तक आपकी जो स्ट्रैटेजी बनती है. तो वो एक्चुअली आपकी जो स्ट्रैटेजी या प्लान्स बनते हैं दैट एक्चुअली स्टार्टेड जो स्टार्ट होते हैं वो होते हैं आपकी सिलेक्शन से कि आपकी टीम स्ट्रैटेजी में बनती है उसका हिस्सा होती है. उसके बाद फिर वो स्ट्रैटेजी का प्लान आपका होता है ना. तो सारी चीज़ लिंक्ड अप है. तो मुझे नो कंप्लेंट्स में लैपटॉप या इस तरह की जो नाम मेरे आए हैं कोई नहीं. एक्चुअली आई एंजॉय इट टू बी ऑनेस्ट. आपको आई एम ग्लैड कि यू रियली एंजॉयड इट. मुझे तो बड़ी कंप्लेन होती थी और मुझे बड़ी खिंच चढ़ती थी कि यार क्या ये कोई सही बात करें या तो ये बात करें कि यार ये वाला लड़का होना चाहिए था, वसीम ने नहीं लिया, या क्या है ये सवाल. ऐसा कोई था नहीं. हाँ, तो फिर उनको लैपटॉप मिल गई बात. अब अगर मेरा बेटा भी सिलेक्ट कर ले तो मैं मुझे हो गए. हाँ. इसके अंदर आप थैंकलेस है ना. थैंकलेस और आप कभी भी हर बंदे को खुश नहीं कर सकते. यही मैं कह रही हूँ. सबसे जो मैं कहूँगा चैलेंजिंग पार्ट जो मेरे लिए था ऑब्वियसली अब बीइंग अ क्रिकेटर माय सेल्फ तो आई नो हाउ इट फील्स जब किसी को अपनी टीम से ड्रॉप किया. ठीक है ना. तो वो टफ डिसीजन आपको लेने होते हैं. तो आई थिंक मतलब आई नेवर फेल्ट हैप्पी अबाउट दैट कि मैं इसको ड्रॉप कर रहा हूँ. बिल्कुल, बिल्कुल. लेकिन आई ट्राइड माई बेस्ट कि मैं ऑनेस्टली के साथ काम करूं जो मेरिट पे हो सकता है तो वो किया है. तो एंड ऑफ द डे मुझे कोई रिग्रेट नहीं है. कोई ऐसी चीज़ मैंने नहीं की कि जिसका मैं बोलूँ कि यार ये ऐसे कर लेता या वैसे कर लेता. Whatever I thought के was good for Pakistan, I did that. और उसके रिजल्ट्स आपके सामने हैं. 20% हर एक के जैसे पर्सनल फेवरेट्स होते हैं. अगर मेरा कोई फेवरेट नहीं हुआ, मैं भी क्रिकेट से आई एम अ कमेंटेटर, तो मेरे भी माइंड में एक लिस्ट बनेगी और उसमें से अगर एक दो नहीं होंगे
تو میں کہوں گی کہ یار یہ بھی ہو سکتے تھے. لیکن آپ کے وقت میں تو مجھے کوئی 1-2 ایسا لگتا تھا, ابھی تو مجھے کبھی 4 ایسے لگتے ہیں, کبھی 6 ایسے لگتے ہیں, کبھی لگتا ہے کہ یہ کیوں ہے. اور پچھلے دنوں میں تو بہت ہی کنٹروورسی چلتی رہی کہ کپتان کے معاملے میں. آئی وانٹڈ ٹو پک یور برین اے لٹل بٹ اباؤٹ کہ یار یہ کیا ہوا کہ ایک سیریز دی شاہین آفریدی کو اور 4 سال کرتا رہا بابر اعظم. اس نے تو 4 سال میں ہمیں بڑے اس کو موقع ملے ورلڈ کپ, ایشیا کپ جتانے میں. ہمارا بڑا یہ ایک ہوتا تھا کہ اس کی ابیلٹی ناٹ ٹو پریس دا فٹ ڈاؤن وین وی ور ان اسینڈنسی, جیسے 6 وکٹیں آؤٹ کر لی, اس کے بعد آخری 4 میں آپ نے ریلیز کر دیا پریشر. فٹ ڈاؤن, پیڈل ڈاؤن وین دا مومنٹ دا ٹیم واز ڈاؤن. اس کو ان کو چوک کرنا نہیں آتا تھا. تو آپ کی کیا رائے ہے اس پہ؟ دیکھیں اس پہ سمپل ہے کہ کہتے ہیں 2 غلط کبھی بھی ایک صحیح نہیں بناتے ہیں نا. تو اس میں اب مسئلہ تو یہی ہے نا کہ آپ نے بابر کو غلط اتارا اس ٹائم پہ, یا بابر کو لگا کے آپ غلطی کر رہے ہیں یہاں پہ. تو آئی تھنک وہاں پہ چیزوں میں راشن جب ہم کر جاتے ہیں نا وداؤٹ تھنکنگ, آگے کا سوچے بغیر, ٹھیک ہے نا, پراپر جب ہوم ورک آپ نہیں کرتے ہیں تو پھر آپ ان ڈیسیژن کو آپ بیک نہیں کر سکتے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو بھی آپ کام کریں اس کے آپ پلس بھی دیکھتے ہیں, اس کے مائنسز بھی آپ دیکھتے ہیں, نیگیٹو پازیٹیو دونوں چیز دیکھتے ہیں, اور پھر آگے کا دیکھتے ہیں آپ کی کتنا صحیح چیز چل سکتی ہے, سسٹین کر سکتی ہے, نہیں کر سکتی, آؤٹ کم کیا ہوں گے اس کے پازیٹیوس کیا ہیں, اس کے نیگیٹیوس کیا ہیں. تو وہ چیزیں پھر جب کنسیڈر کیے بغیر آپ کوئی ڈیسیژن لیتے ہیں تو پھر اس پہ خود ہی آپ ڈاؤٹ کرنا شروع کر, دیٹ مینس آپ نے ہوم ورک نہیں کیا ہوا ہے. تو آئی تھنک شاہین آئی فیلٹ کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تھوڑی سی, ٹھیک ہے, کہ وہ مطلب اس کو پھر پراپر رن ملنی چاہیے تھی, ٹھیک ہے نا. میں بابر کی بات نہیں کر رہا کہ اس کو اتارا یا کیوں اتارا یا کیا اتارا, اب آپ نے چینج کیا ہے تو پھر اگلا جو بندہ آیا ہے وہ بھی آپ کا ایک مین آپ کا پلیئر ہے. تو یہ کیا ہوا کیوں؟ مطلب شاہین کو ایک سیریز کے بعد کیونکہ کیا ہوا ہوگا, ایسی کیا بات ہوگی, کیا بیچارے نے جرم کر لیا, کیا ہوا اس سے, یا اس کا ڈومیسائل صحیح نہیں ہے, یا اس کا پنجاب کا بنوا دیں ڈومیسائل, کیا کریں, کیا وجہ ہوئی؟ نہیں اب یہ تو اب اس کی ایکسپلینیشن تو آئی نہیں, ہاں ٹھیک ہے نا, یا اگر آپ نے پھر ایک رن دی ہوئی اس کے بعد آپ نے جی کمپیریزن کیا, ٹھیک ہے نا. اب جو سب سے بڑا ایشو ہے ہوپ فلی کہ جو کہ نہیں بنے گا, کیونکہ دیکھیں بابر کی جگہ شاہین بنا, اب شاہین کیا پھر بابر آ گئے ہیں, تو یہ پرابلم کریٹ کر سکتا ہے ود ان دا گروپ, جو سب سے بڑا اس کا ڈاؤن فال ہے. پرانے زمانے جیسے گروپنگ ہو جاتی تھی, میں بھی آپ شاہین کی یا کوئی اور کی 3rd پرسن آگے بن جاتا تو شاید اس کا ایشو اتنا نہ بنتا. بٹ آئی ہوپ کہ یہ گرون اپ ہیں سارے لڑکے, بابر بھی شاہین بھی, دے ول ہینڈل تھنگ بیٹر. لیکن ایک نیچرل ایک ہیومن نیچر ہے نا کہ آپ کے ذہن میں وہ چیزیں رہ جاتی ہیں, یار مجھے تھا کہ یہ بنا تھا, ٹھیک ہے نا, اب میں پھر دوبارہ بن گیا ہوں, تو وہ کچھ نہ کچھ وہ ڈفرینسز آپ کے آ سکتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ یہ ورلڈ کپ سے پہلے یہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جائیں. اور دیکھو ایک یہ بھی ہوا ہے, بیان بھی آئے ہیں شاہین کی طرف سے, ناراضگی بھی ظاہر ہوئی ہے, جو سوشل میڈیا اس پہ لوگوں پہ نے بھی ناراضگی ظاہر کی ہے. ظاہر ہے شاہین کوئی میں اگر شاہین ہوں, میں اچھا تو نہیں فیل کروں گی نا کہ مجھے ایک 4 میچوں کے بعد نکال دیا, اور جس کو بنا رہے ہیں اس نے 4 سال میں کچھ نہ کیا. بھائی ریکارڈ یہ وہ سیریز ہم ہارے, وہ تو میں پچوں کو اس کا فل دوست جو ہے میں پچوں کو دیتی ہوں, کوئی سلیکشن کا میٹر نہیں تھا. جو ہم آسٹریلیا کے ساتھ ٹیسٹ میچ ہارے, انگلینڈ کے ساتھ سیریز ہارے, اس طرح کی پچز بنا کے ہم واپس سلیکشن پہ بھی آئیں گے. لیکن جو اس طرح کی کوئی مطلب ہے کہ آپ 100% بھی صحیح سلیکشن کر دیں, تو اگر اس طرح کی پچز بنائیں گے اور دوسروں کے لیے گڑا کھودیں گے کہ یار ہم جو ہے ہمارے فاسٹ بولر انجرڈ ہیں, ہم قابو کر لیں گے ان کو, اور پھر وہ سارے ٹیسٹ میچ ہارتے ہیں. نہیں گڑا کھودا تھا, اپنے لیے کھودا تھا نا, اس میں گر گیا, ٹھیک ہے نا. اب یہ دیکھیں بہت سے لوگوں کو, شاید میں نے پہلے بھی شاید یہ بات کی ہوگی, شاید نہ کی ہو, دیکھیے جو پچز تھی وہ اکثر لگتا تھا یہ ٹیم کی اسٹریٹجی تھی, یا ہماری اسٹریٹجی تھی کہ اس طرح کی پچز پہ ہم نے کھیلنا نہیں تھی. ہماری ریکوائرمنٹ اور تھی, ہم جو کیپٹن کوچ جتنے بھی ہم اسٹریٹجی سلیکٹر, وہاں میں بھی اس میں شامل تھا, تو وی وانٹیڈ ٹو پلے آن اسپننگ ٹریک. یار ہمیں اسپن ٹریک چاہیے کہ جہاں پہ بال ٹرن ہو پہلے دن سے ہو. لیکن ہمارے کیوریٹرز ہمارے جو بھی تھے وہ دے کوڈ ناٹ پروڈیوس دیٹ. مطلب وہ اینڈ میں تو بعد میں یہ کہتے ہیں آپ کے اسپنرز کو بال ٹرن کرنا ہی نہیں آتا, پیچھے تو ہے ٹرننگ ایسے, مطلب اس طرح کے کامنٹس پہ. وہ ایک میچ تو ہم اندھے تو نہیں ہو گئے سارے کہ ہمیں نظر ہی نہیں آ رہی پچ. ہم مطلب کیا کرتے, مطلب ہمارا یہی چانس تھا کہ وہاں پہ وی ہیڈ پیس بالز ہمارے ہوتے تو میں بھی ہماری اسٹریٹجی ڈفرینٹ ہونی تھی. لیکن آپ کے نسیم شاہ بھی انجرڈ تھے, شاہین آپ کے انجرڈ تھے, وی ور آل بیڈلی اسٹرگلنگ ان دا فاسٹ بالنگ ڈپارٹمنٹ. پچ پہ ایسا بنتا تھا کہ جس پہ بیٹسمینوں کی موج ہی موج تھی, اور بال ٹرن بھی جب نہیں ہوا تو وی اسٹرگل. اسٹل آئی تھنک
क्रिकेट तो हमने अच्छी खेली, क्लोज मैचेस हुए हाँ उसके हाँ अंदर, हाँ लेकिन एक जो मैं होम एडवांटेज होना चाहिए था वो नहीं हुआ, थैंक्स टू अवर क्यूरेटर्स और हमारे जो डिपार्टमेंट का पिचें बनाने वाले, कि जब मतलब इससे ज़्यादा क्या होगा कि आपको एक क्लियर स्ट्रैटेजी समझाई जा रही है कि ये होम एडवांटेज हमें होना चाहिए, लेकिन ऑब्वियसली आप इंस्ट्रक्शन जाके पिच पे खड़े होकर कैप्टन कर सकता है, और कर सकता है। हम एक और स्ट्रैटेजी बनाते हैं जी, इस तरह की अगर पिचेस हमारी होती हैं जैसे नॉर्मली होती हैं पाकिस्तान में, ये नहीं कि इससे पहले जो था वो टर्निंग पिचें नहीं बनती थी, टर्निंग पिचें वो बनती तो शायद रिजल्ट्स भी डिफरेंट आने थे उसमें। नहीं, मुझे बताओ कि ये क्यूरेटर जो होते हैं ये मतलब हमने सबने सुना ना, यू आर कंफर्मिंग इट आल्सो कि भाई वो स्पिनिंग पिच चाहते थे, कप्तान भी कोच भी जब सारा काम ही ना सेटअप। आता हो तो फिर हाँ, क्या करें, तो एंड ऑफ द इन डे रिजल्ट तो यही निकला, मुझे तो यही समझ ये आई है, आता ही नहीं काम, कि किसी से डरते नहीं है, ये चेयरमैन से नहीं काम डरते, ही नहीं किससे आता, नहीं। नहीं वो जब ये काम आता ही नहीं है तो आप कैसे एक्सपेक्ट तो ये करेंगे। यार एंड ये में तो मुझे यही लगा कि इनका आता ही नहीं है काम। 1997 वाला वो टेस्ट मैच याद होगा आपको पेशावर में, जिसमें वो मार्क टेलर ने अपनी इनिंग्स डिक्लेयर की थी बिकॉज ही डिडंट वांट टू गो पास्ट ब्रैडमैन। उसमें 600 रन बने, फिर 500 रन बने, तीसरी चौथी इनिंग्स ही नहीं आई। तो उसके बाद से 20 साल गुजर गए। अब ये मुझे बताओ कि ये आ, आज तक ना सीखे इतने सालों में कि पिच कैसे बनती है। हमारे नेबर अच्छी पिचें बनाते हैं, अभी उनके टेस्ट मैच हो रहे थे इंग्लैंड के साथ, बड़ी उन्होंने दबंग पिचें बनाई, मैं तो बड़ी खुश हुई देख के। देखें उसमें बात फिर वही जाती है ना कि जब आपके सही बंदे सही जगह पे काम कर रहे होंगे, है ना, तो अब देखिए फोकस सारा सिलेक्शन, कोचेस, कैप्टन, प्लेयर्स, इनके ऊपर रहता है, मीडिया के अंदर भी और वैसे भी क्रिकेट बोर्ड के अंदर भी मैंने देखा है। हालांकि जो बाकी चीज़ें जो हाईलाइट नहीं होती, जो होनी चाहिए, होनी इन सेंस चाहिए, उनकी इंपॉर्टेंस पता होनी चाहिए उनको भी कि कितना है, भी कि अगर टेस्ट सीरीज आ रही है, सबसे जो मेन बंदा जो आपका क्रिकेटर है, पिच वो बनाएगा, उसके बाद ही तो कैप्टन ने डिसीजन लेने हैं, जब टीम पिक होनी है, या सिलेक्टर्स इन होते हैं, कोचेज इन होते हैं, जब वहाँ पे बंदे सही नहीं होंगे, मतलब उनको एजुकेट नहीं किया जाएगा, लेकिन एक बंदा काम नहीं आता, अगर आप उसको एजुकेट करते हैं या फिर कोई और बंदा, आपको क्वालिफाइड बंदा लेके आ जाते हैं, तो एक ही गड़ा आप खोदते जाएंगे, वो नया गड़ा कभी भी नहीं बनेगा ना, तो इसलिए अच्छा, हमारे जो डोमेस्टिक जब हम खेल रहे होते हैं, मैं 2-3 साल से कमेंट्री भी करती रही, तो पिंडी की जैसे हमारी पिच है, 250-300 रन बनेंगे, वही जब हमारा टेस्ट मैच होती है वो 600 रन देते हैं। तो उसमें क्या हमारा इनेटली हम डरपोक हैं, या हम दूसरों के फास्ट बॉलर देख के 6 फुट 3 इंच के 4 इंच के डर जाते हैं? क्या होता है, मसला क्या होता है? देखिए फास्ट बॉलर्स, फिर आपने दूसरी टीम को भी देखना है ना, अगर आप स्ट्रैटेजी की बात करें, लेट्स से कि हम एक मैच प्लान कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया से मैच है, कोई भी टीम है जिसका पेस अटैक अच्छा है, और दूसरी तरफ आपके पेसर्स अवेलेबल ही नहीं है, आपके दो तीन मेन है, वो तो अवेलेबल ही नहीं है आपके लिए, तो आप किस तरफ जाएंगे? आप जाएंगे फिर स्पिन डिपार्टमेंट की तरफ, ठीक है, हमारे स्पिनर्स, वो भी पिच नहीं बनती इनसे। तो वो फिर वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। तो इसमें डर खौफ ये चीज़ें नहीं, इसमें स्ट्रेटजी क्या है आपकी ना, वो मैटर करती है कि मतलब ओबियसली जब अगर यहाँ पे कोई एशियन टीम आती है, जैसे आई थिंक इंडिया भी आई थी, तो आई थिंक कराची टेस्ट था जहाँ पे आसिफ ने शट आउट किए थे उसमें, ठीक है ना, अच्छा वाला वो सीमिंग ट्रैक था, वो मतलब आपने बनाई पिच उस तरह की, तो वो टीम टू टीम वो चीज़ वेरी करती है, लेकिन ये कंसिस्टेंटली एक चीज़ क्यों नहीं हो सकती ना। मैं आई एम अ बिग बिलीवर कि जैसे दुनिया भर में होता है कि हर सेंटर की अपनी एक पहचान होती है कि यहाँ पे पिच ये करेगा, एग्जैक्टली, ठीक है ना, वेल तो सेड। वही हम उसको क्यों नहीं हम कर सकते, इवन इन अवर इंटरनेशनल क्रिकेट, डोमेस्टिक में अभी तक शायद वो है, कराची जाएंगे आपको टर्निंग पिच मिलेगी, पिंडी आएंगे, पेशावर जाएंगे आपको स्विमिंग ट्रैक मिलेंगे, लाहौर जाएंगे आपको अच्छा बैटिंग पिच मिलेगा, तो आई थिंक हम उसी को अगर हम कैरी करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर आप प्लान कर सकते हैं मैचेस, एटलीस्ट कि हम मैचेस चलेंगे, पिंडी में मैच है तो वहाँ पे मैच है, वहाँ पे पता है पिच कैसे होगा। तो इसका मतलब है क्यूरेटर्स जब डोमेस्टिक को बना सकते हैं, तो वो इंटरनेशनल में कोई कहीं से तो उनको कोई ऑर्डर आया था जो उन्होंने वो बनाई, डोमेस्टिक में डोमेस्टिक क्रिएटर बनाते हैं ना पिच, तो उन्हीं को यूज़ किया करें। Exactly. आपने कभी सजेशन दिया इनको ये कि उनको करें? बहुत दफा ये बात, फिर क्या कहते हैं? बस फिर जो हेड होते हैं वो हेड होते हैं ना, वो आ जाते हैं, खुद ही आ जाते हैं। मैंने एक बार कह दिया था कि हेड को ना आने दो, पिच अच्छी बन जाएगी, लोकल स्टाफ है जो पूरा साल पिच बनाता है, आप उनको बना लें। हाँ, तो और अच्छी लेकिन पिचेस अभी भी- बनाते हाँ, हैं। लेकिन अभी भी कुछ चेंज है, अभी भी मैं देख रहा हूँ, मतलब अच्छा, system चल रहा है। फिर वो जो रमीज़ ने एक कहा था ड्रॉप इन पिचेस का, उन्होंने मुझे एक डॉक्यूमेंट भी दिखाया था कि देखो यार ये मैं तो उसमें इतनी क्ले कंटेंट होगी और इतना सैंड है और इतनी अच्छी होगी, वो क्या हुआ सिलसिला?
आई थिंक ड्रॉप इन पिचेस वाला तो शायद आइडिया ड्रॉप ही हो गया था, अच्छा। लेकिन मट्टी आई थी अच्छा, ऑस्ट्रेलिया तो में। मट्टी कहाँ गई? मट्टी आई थिंक अभी कराची में भी शायद है, स्क्वायर के ऊपर, लाहौर में भी शायद है, कुछ सेंटर्स के ऊपर तो मट्टी अभी है, हाँ। और उस पे पर शायद काम हो रहा है। अब इतना लंबा वो पता नहीं प्लाजा बना रहे हैं, उसको अभी तक रेडी हो जाना चाहिए था, क्योंकि अभी भी उसके ऊपर कोई मैच नहीं हुआ है या कोई उसकी टेस्टिंग अभी नहीं हुई है, तो बस मट्टी पड़ी हुई है, तो पता नहीं फसल लगनी है उस पर या क्या होना है, तो लेकिन शायद इस साल उनके ऊपर हो जाए कुछ काम। अच्छा, थोड़ा सा डिस्कशन को थोड़ा शिफ्ट करते हैं. यू रिसेंटली हैव बीन इन्वॉल्व विद मुल्तान सुल्तान्स एंड दे हैव डन सो वेल, मतलब हमेशा ही अच्छा करते हैं, फाइनल्स में आते हैं, एक जीत भी चुके हैं. तो कैसा एक्सपीरियंस रहा उनके साथ काम करने का? जबरदस्त मतलब मैंने पहले किया था 5-7 years ago आई थिंक, तो दिस वाज माय sort of a comeback, लेकिन completely नई मैनेजमेंट, नया सेटअप, प्लेयर्स भी नए थे, मैनेजमेंट भी हमारी नई थी, तो इट वाज ग्रेट फन, completely एक प्रोफेशनल आप एनवायरनमेंट इसको कह सकते हैं, एंड ऑब्वियसली प्रेशर भी था हमके ऊपर के ऑनर भी आप कह सकते हैं कि नए थे, पहला साल उनका, यू नो, उसको वो कर रहे थे, फिर हमारे हेड कोच थे, जितने भी बाकी स्टाफ था, तो हम सालों का एक पहला एक मतलब वो साथ था, तो ऑब्वियसली हम लेगेसी देखते हैं कि 3-4 साल से मुल्तान हर दफ़ा फाइनल पहुंच, जस्ट इमेजिन के शुरू में हम यही सोचते थे यार हम तो अगर फाइनल, मतलब ये नहीं कि हमने कुछ मैचेस जीतने, अच्छा PSL जाए हमारा, कि हमने फाइनल तक तो पहुंचना ही पहुंचना है, ये प्रेशर था हमारे ऊपर, हमने फाइनल में तो पहुंचना है, अदरवाइज कहेंगे नहीं जी ऑनर चेंज हो गया है, या कोचेज चेंज हो गए हैं, या कुछ प्लेयर्स चेंज हो गए हैं, या कोई फलाना बंदा चेंज हो गया, जिसकी वजह से सारी टीम चलती थी. लेकिन आई थिंक जिस तरीके से हमारी PSL गई, आई थिंक वी प्लेड द बेस्ट क्रिकेट. ऑब्वियसली फाइनल ठीक है, वो तो एक बॉल बस, एक बॉल पे हम रिसर्च कर रहे हैं कि एक बॉल को क्या करना है. ग्रेट कि आप रिसर्च करें. अच्छा, मुझे बताएं कि आपने नए ओनर की बात की, हम बड़ा सुनते हैं, जैसे IPL के बारे में सुनते हैं कि चेन्नई जो है उसके ओनर्स बड़े रिलैक्स्ड हैं, टीम बड़ी रिलैक्स्ड होती है, फलानी जो है वो रिलैक्स नहीं है इसलिए वो नहीं. ये आपका जो एटमोसफेयर विद इन द कैंप था वो कैसा था, अंडर रिजवान एंड अंडर एवरीवन एंड द यंग ओनर, कैसा था सब कुछ? देखिए कोई भी टीम जब अच्छा करती है ना, तो उसमें जो सबसे एक बड़ा एक फैक्टर होता है ना, वो आपके एनवायरनमेंट का होता है, एक विद इन द ड्रेसिंग रूम होता है आपका, और एक आपका पूरा विद इन द ग्रुप होता है, जिसमें आपके होटल जितने भी आपके होता है, जहाँ जब भी आपके होते हैं, वो एनवायरनमेंट बड़ा काउंट करता है. वी हैड द बेस्ट एनवायरनमेंट कि उसके अंदर प्रोफेशनली चीज़ें थी, कि मतलब काम भी करना था, बट ऑन द सेम टाइम यू नो ऐसा एनवायरनमेंट था कि आप इंजॉय भी करें. ऑब्वियसली यू नो इट्स नॉट ईजी. फ्रेंचाइज क्रिकेट का सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि एक हफ्ता भी आपके पास नहीं होता, 3-4 दिन पहले आपकी टीम गैदर होती है, अब उसमें नए प्लेयर्स आपके कुछ लोकल भी नए आते हैं, फिर इंटरनेशनल प्लेयर आपके चेंज होते रहते हैं, फिर उनको जेल इन करना, फिर एक बेस्ट एक उसके अंदर से बनाना, प्लेइंग 11 बनाना, फार्मूला उसके अंदर तैयार करना. तो इट्स नॉट ईजी. लगती ईजी है फ्रेंचाइज क्रिकेट, लेकिन टाइम की कमी की वजह से कि आपको चैलेंजेस बड़े होते हैं कि आपने सारे बॉक्सेस टिक करने हैं. तो आई थिंक ऑल क्रेडिट टू हमारे जो हेड कोच है, जिस तरीके से उन्होंने लीड किया चीज़ों को. उसके बाद अली तरीन ने जिस तरीके से इन्वायरमेंट कंट्रोल जिसको मैं कहता हूँ कि उसको ऐसा रिलैक्स रखा कि यू नो लगता है ना कि कुछ यही मेरा क्वेश्चन था कि रिलैक्स है, फैमिली लाइक है, यू गाइस हैव फन, डू गाइस प्ले सम बोर्ड गेम्स या क्या करते हैं? हमारी बहुत एक्टिविटीज थी, कि ऑब्वियसली फॉर सिक्योरिटी रीजंस बाहर तो जा नहीं सकते थे बहुत ज़्यादा, लेकिन विद इन द होटल हमारी यू नो कुछ गेम्स थी इस तरह की, हमने बोर्ड गेम्स, काफ़ी एक्टिविटीज थी. गोल्फ डे हमारा एक दिन हुआ था, तो जितना भी पॉसिबल हो सकता था तो वो हमने किया, और एक्चुअली हमारे फॉरनर्स ने काफ़ी ज़्यादा उसको इन्जॉय भी किया था. यू नो इन पे अच्छा फीडबैक भी उनकी तरफ से आया था. आई थिंक के रिजल्ट्स जो होते हैं वो ये रिफ्लेक्ट करते हैं आपके अच्छे रिजल्ट जब आते हैं, तो ऑब्वियसली उसके अंदर आपका एनवायरनमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है. तो आई थिंक इट वाज ग्रेट फन फॉर द प्लेयर्स, फॉर द कोचिंग स्टाफ, सबके लिए एक ज़बरदस्त इवेंट रहा. बात फिर हो जाती है एक बॉल, हम सारे मैचेस एक बॉल पे नहीं वो चलो वो एक बॉल तो कवर हो जाएगी इंशाल्लाह, बिकॉज द टीम इज गुड. आप कह रहे हैं कल्चर बड़ा ज़बरदस्त है, बड़ा ऑर्गेनाइज्ड है, रिलैक्स्ड भी है, फैमिली टाइप भी है. अभी ऑनर की जो आप बात कह रही थी ना कि कुछ शायद लगता हो कि यहाँ पे अगर हम किसी कंपनी के लिए बैठे हैं तो ओनर आगे बैठेगा तो शायद प्रेशर आ जाता है आपके ऊपर, यार ओनर बैठा हुआ है. हाँ जाहिर है थोड़ा सा. बट इट वाज कंप्लीटली ऑपोजिट. समटाइम्स होता है ना, मतलब कोचिंग स्टाफ या मैनेजमेंट जो होती है ना, टाइम्स वो टेंस होते हैं या जहाँ पे थोड़ा सा ना नहीं ना, लेकिन अली वाज वन ऑफ दोज कि वो आगे कुछ भी नहीं, हमने आगे चलना है. मतलब हार जीत तो ठीक है, वो चीज़ें मैटर आपकी करती हैं, लेकिन ही वाज वन ऑफ दोज, कभी उसने प्रेशर
اس طرح کا نہیں ڈالا کہ یہ کرنا ہی کرنا ہے یا وہ کرنا ہی کرنا ہے. بیسیکلی واز دیئر ٹو انجوائے ود اس. مطلب وہ ہمارے ساتھ تھا, ٹیم کے ساتھ تھے ہمارے, تو اٹ واز گریٹ فن. تو کبھی بھی ہم نے فیل نہیں کیا, نہ پلیئرز نے فیل کیا کہ ہمارے اونر ہمارے ساتھ ہے. ہی واز جسٹ لائک اے بردر, جسٹ لائک اے فرینڈ ود ایوری ون. تو بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ آپ اپنے اونر کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کوئی پریشر نہیں تھا. آپ کے جو اوپوننٹس تھے اسلام آباد یونائٹیڈ, ان کے اونرس کے بارے میں بھی بڑی اچھی ہم باتیں سنتے کہ بڑے وہ آمنہ نام علی سیم ہے جو نا ہیں دونوں کا. اور بڑے ریلیکسڈ ہیں, اور کبھی یہ کوئی ہارے جیتے کوئی پریشر نہیں جاتے, سیم قسم کی ان کی رہتی ہے جو ایک پلیئر سے ڈیلنگ ہے, اور پتہ بھی نہیں لگتا کہ وہ, اور وہ کسی چیز میں انٹرفیئر نہیں کرتے. یہ بھی میں نے سنا ہے That's amazing. کہ کرکٹ کی کسی چیز میں انٹرفیئر نہیں کرتے, جن کو ہائر کرتے ان کو ہی اپنا کام کرنے دیتے. تو علی بھی اسی طرح ہے. بالکل بالکل ایسا ہی تھا کہ اس کے اندر آپ کو مطلب یہ صحیح کہتے ہیں نا جس کو صحیح بزنس مین جیسے ہوتا ہے نا کہ اوبیسلی وین یو اپوائنٹ سم ون تو اوبیسلی آپ وہ ٹھوک بجا کے لیتے ہیں نا کہ میں رکھ رہا ہوں, دین یو گیو ہم دا رسپانسبلٹی. پھر آپ اس کو آخر میں جا کے آپ اسیس کرتے ہیں کہ کیسی چیزیں گئی ہیں. تو یہ دونوں دوست کے کبھی بھی انٹرفیئر اس نے نہیں کیا. although he was very vocal, آپ کو نظر آتے ہوں ہاں, سوشل میڈیا پہ بھی. لیکن کبھی بھی اگر ہم کہنا جی کہ آگے انہوں نے کہا جی ہمیں ایسے کرنا ہے یا ایسے کرنا ہے, کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. جو ہمارا کوچز کا کام تھا وہ کوچز نے کیا, جو پلیئرس کا کام تھا وہ پلیئرس نے کیا. تو کبھی اس طرح انٹرفیئرنس اس کی. اچھا, ایک بڑی انٹرسٹنگ بات تھی کہ رضوان جو ہے ہم سب کو بڑے بڑے ریلیجس سے ہیں, اور مطلب اگر خواتین انٹرویو بھی کریں تو آنکھ ملا کے بات نہیں کرتے اتنے. اچھا, اور علی نے دو یا تین میرے خیال میں خواتین بھی ہائر کی اس یونٹ میں آپ کا جو تھا. تو ہاؤ واز دیٹ ریلیشن شپ؟ بریلینٹ. کوئی مطلب اس طرح کا ایشو مطلب ہمیں تو نہیں فیل ہوا, نہ کچھ اس طرح. اور ایکچولی اٹ واز کوائٹ گڈ فار دا ٹیم آلسو. ہماری دونوں کوچز جو تھی, بالنگ کوچز, ایک اسپن بالنگ کی, فاسٹ بالنگ کی. تو اس میں ایک اچھا جو کام ہو گیا, بلکہ یہ علی کا انیشیٹو تھا کہ ہم نے ان کوچز کو ناٹ اونلی اپنی پی ایس ایل جو ہماری ٹیم تھی اس کے لیے یوز کیا, بلکہ ہمارا جو ایک ڈیولپمنٹ کا اسکواڈ تھا. تو ہم نے ان کے بھی جو پلیئرز ہوتے تھے, وین ایور دیر واز این اپرچونٹی, ہم ان کو انوائٹ کرتے تھے. وہ آتے تھے ہمارے ساتھ پریکٹس وغیرہ کرتے, تو یہ کوچز ان کے ساتھ بھی کام کرتی تھی. تو ایسا سچ کوئی ہمیں ایسا ایشو آیا نہیں, اور مطلب اٹ واز گڈ فن فار ایوری ون. سو وسیم, ابھی جب آپ ملتان سلطان کے ساتھ کام کر رہے تھے تو جب پی ایس ایل ہو رہا ہوتا تو ہم سب اسی اس میں ہوتے ہیں تلاش میں, اور اسی ہمیں ایک لگاؤ ہوتا ہے, جنون کہ اس سے ینگ پلیئرز نکلیں, پاکستان کو سرو کریں. تو کون سے 2-3 پلیئرز آپ کو نظر آئے آپ کی ٹیم سے, یا اس کے پہلے اپنی ٹیم سے بتا دیں پھر کہیں اور سے بھی بتا دیں گے؟ دیکھیے موسٹلی لڑکے نے ایک یہ بھی کانسیپٹ بنا ہوا ہے کہ یہ پی ایس ایل سے ہمیں نا ایک دم سے پلیئر مل جانے ہیں. پلیئرس تو آپ کے 99%, بلکہ 99.9% میں کہوں گا آپ کے ڈومیسٹک پلیئرز ہوتے ہیں. یہ ڈومیسٹک میں اچھا کرتے ہیں تو ان کو فرینچائز پک کرتی ہے, ٹھیک ہے نا. ایک آدھ کوئی آ جاتا ہے, ہارث روف جیسے آگے تھے, کوئی اسپیشل کیس تھا. ادروائز آپ کے ڈومیسٹک پلیئرز ہوتے ہیں تو آپ کے ایج گروپ کرکٹ کھیلتے ہوئے آتے ہیں, یا ڈومیسٹک آپ کی کھیل رہے ہوتے ہیں. تو ملتان میں دیکھتا ہوں تو اوبیسلی فیصل اکرم واز سپر اسٹار. ایک ہی میچ چائنا مین والے 2 میچز وہ کھیلے, لیکن کیا انہوں نے زبردست بالنگ کی ہے. اگین وہ انڈر 19 بھی کھیلتے ہیں, اس سال فرسٹ کلاس کھیلے تھے وہ, اس میں انہوں نے زبردست پرفارمنس دی تھی. تو ہی از گروئنگ اپ ریلی نائسلی, کہ آگے چل کے وہ نظر آ رہا ہے کہ ہی از گونا بی اے بگ تھنگ فار پاکستان. اور عرفان نیازی ابھی ریسنٹلی جو پک ہوئے ہیں, اوبیسلی انڈر 19 سے ان کو میں دیکھتا آ رہا ہوں کہ وہ زبردست پوٹینشیل ہے ان کے اندر, کہ جس طریقے سے, اور وہ گرو کر رہے ہیں. ایک تو ہوتا ہے انڈر 19 میں اچھا کیا اور اس کے بعد وہ اس طرح گرو نہیں کیا, لیکن یہ لڑکے ایسے ہیں کہ جو آپ کو نظر آتے ہیں کہ یار آگے چل کے یہ. اور اسی طرح بس تھوڑا سا یہ ہے کہ میں اسپنرس, مطلب مجھے تھا کہ میرے دور میں ہمیشہ میں اس کا مطلب میں ایڈمٹ بھی کرتا تھا اس چیز کو کہ اسپنرس نہیں مل رہے ہمیں. تو لیکن اب میں دیکھتا ہوں کہ کم از کم فیصل اکرم ایک ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ اس کے اندر ہے ٹیلنٹ. ابرار اوبیسلی وہ اس ٹائم تک کھیل چکے تھے. تو اسامہ میر وہ تو اوبیسلی وہ بھی پہلے ہی کھیلے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد ابھی وہ آئے ہیں وائٹ بال کے اندر. تو اسپن کا ابھی بھی اتنے ہمارے پاس نہیں ہے ریسورسز کہ ہم کہیں نا کہ اگلے 5 سال ہم سارٹیڈ ہیں جی. کیونکہ اوبیسلی اگر ہم اسپیشلی ریڈ بال کی بات کرتے ہیں, وائٹ بال میں پھر آپ کا گزارا ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کے شاداب بھی ہیں, اماد آ گئے ہیں, نواز ہے آپ کے پاس, اسامہ ہے. ریڈ بال ابھی بھی آپ کا ایشو ہے کہ وہاں پہ ہمیں شارٹیج رہے گی, کیونکہ نعمان علی ہے, بہت لمبا کیریئر ان کا بھی نہیں ہے, اوبیسلی ایج کے اس حصے میں ہے وہ. ساتھ میں دیکھتے ہیں ابرار از ڈوئنگ ویل, لیکن ہمیں 1-2 اسپنرز ریڈ بال میں ڈیفینیٹلی وہ چاہیے ہوں گے. تو اسامہ میر کی آپ نے بات کی, آپ کی سائڈ سے ہی کھیل رہے تھے, تو ایک جو بات ہم گھر میں بھی بڑی ڈسکس کرتے تھے ایز اے کرکٹ کامنٹیٹر, مجھے بھی کچھ سمجھ آ رہی تھی, اور تو مجھے لگتا تھا کہ ابھی جو بھی آپ کی خاتون اسپن کوچ ہیں ان کے دور میں اب ان کا ایکشن کمپلیٹ ہو رہا تھا زیادہ, جس کی وجہ سے ہی واز مور سکسیزفل آلسو, پکنگ اپ وکٹس اینڈ لوکنگ مور کانفیڈنٹ.
تو کیسا کیا یہ کیا ان کے ساتھ کہ وہ پہلے اتنے سال وہ ان کا کسی نے یہ نوٹس نہیں کیا کہ وہ ایکشن کمپلیٹ نہیں کرے تھے, اور اب پیوٹ بھی اچھا ہو رہا تھا زارا, تو ہی واز گیٹنگ مور پرچیز, بال اچھی جگہ پچ بھی ہو رہی تھی. جیسے کہ ساجد خان کا ہم نے کبھی پک نہیں کیا, میں نے کامنٹری میں کہا کہ یہ نان بولنگ عام بہت جلدی ڈراپ کرتے ہیں, تو یہ کیا کیا ان خاتون نے کہ یہ امپرومنٹ آ گئی اسامہ میں؟ آئی تھنک اٹس آل اباؤٹ بیسکس. کیونکہ اگر آپ نے کسی بالر کو جج کرنا ہے تو آپ اس کو کہاں سے جج کریں گے؟ اوبیسلی وہ آپ کریں گے اس کی کنسسٹنسی سے کہ ایک جگہ پہ بال اس کے کتنا گر رہا ہے, اپنی ویریشن کے ساتھ اس کو کتنا کنٹرول ہے اس کو, کہ وہ پیس ویری کرتا ہے یا کوئی بھی ویریشن وہ کرتا ہے, اس کو کنٹرول کتنا ہے. تو ساما کا اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کنسسٹنسی آپ کو پچھلے سال سے بہتر آپ کو نظر آئی ہے, کہ اس کو کہتے ہیں نا کہ بری بالیں کم کی انہوں نے اس سال, جس کے آپ کو نظر بھی آیا اس نے جس پہ وکٹ ٹیکر بھی رہا وہ. تو آئی تھنک بیسکس وہی بات ہے نا کہ اب ایکشن کمپلیٹ کرنا یا فرنٹ آرم, یہ ساری چیزیں بیسکس میں آتی ہیں, راکٹ سائنس نہیں ہے یہ. سم ٹائم اسٹیج کے اوپر آپ کو وہ ریمائنڈر ہی دینے ہوتے ہیں, یہاں پہ آپ کے کوئی آ کے ایک دم سے آپ کو پورا وہ چینج نہیں کرے گا, لیکن یہی آپ کو بیسکس کے ریمائنڈر دینے کہ آپ ایکشن کمپلیٹ نہیں کر رہے ہیں. تو آئی تھنک اس کا کریڈٹ جاتا ہے ہمارے کوچنگ اسٹاف کو. ہماری جو اسپن بالنگ کوچ تھے اس سے پہلے ڈیوڈ پارسن تھے ہمارے ساتھ, تقریباً وہ بھی شروع کے میچز ہمارے ساتھ تھے. اس کے بعد پھر ایلیکس آرٹلی تھے ہمارے ساتھ. تو وہ ریمائنڈرز فیصل کو, جتنے بھی ہمارے اسپنرز تھے ان کو ریمائنڈرز دے رہی تھیں, اور اس کے اچھے مطلب ہمیں وہ نظر آئی ہوئی چیزیں, اور آئی ہوپ کہ اسامہ اس چیز کو آگے بھی کنٹینیو رکھے گا. اور بڑی اچھی بات ہے, یہ علی کی اتنی فارورڈ تھنکنگ ہے کہ وہ خواتین کو ساتھ لے کے, اور فائدے بھی ہو رہے ہیں. آئی ہوپ کہ وہ دوسرے بھی جو فرانچائزز ہیں دے کین ٹیک اے لیف آؤٹ آف علیز بک اینڈ اور بھی فیمیلس کو انوالو کریں اگلے سیزن میں. بیکاز دیکھیں دنیا میں تو اب عورتیں اتنا کچھ کام کر رہی ہیں اور اچھا کام کر رہی ہیں ہر فیلڈ میں. تو کرکٹ بھی اب کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ وہ مطلب دنیا کی کرکٹ ٹیمز اتنی اچھی ہیں, فارمر کیپٹنز ہیں, کوچز ہیں, ہم کامنٹیٹرز بھی ہیں. سو وی کین آئی تھنک یہ جیسے ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں اسی طرح چلے گا تو وہ ہر چیز میں امپرومنٹ بھی آئے گی. سو آئی جسٹ ہوپ کہ وہ علی نے اتنا زبردست یہ انیشیٹو لیا ود لیڈیز, آئی تھنک اور بھی کریں. اور کتنی امپرومنٹ بھی آئی. ایک بولر کی زندگی دیکھیں نا بدل جاتی ہے, تھوڑا سا آپ ٹنکر کریں, اس کے ساتھ تھوڑا محنت کریں, تھوڑا سا وہ اپنے ایکشن کو یا جس بھی چیز کو تھوڑا سا پیوٹ زیادہ کر لے یا تھوڑا اپنے ہاتھ کا خیال رکھے, تو ان چیزوں سے چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بڑا فرق پڑتا ہے. ایک اور کویسچن بڑا انٹرسٹنگ تھا اباؤٹ عثمان خان. وہ بھی بہت بڑا ایک ابھر کے آیا. اب لوگ بڑا کہہ رہے ہیں کہ میرا پرسنلی بھی یہی خیال ہے, میں ایگری کرتی ہوں وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بڑی غلطی کی کہ وہ یو اے ای کو چھوڑ دیا. یہاں تو پتہ نہیں ان کا بڑے بڑے لوگوں کا کیا حشر ہوا ہے, ہمیں پتہ ہی ہے کہ کیا ہوا ہے. اب آپ نے آئی تھنک 3 سینچریز بنائی تھیں اپنے پہلے 3 ٹیسٹ میں, نیوزی لینڈ میں بنائی تھی نا, ڈیوی بیکس. ہاں ایک سینچری تھی. اس کے بعد آپ نے یو گاٹ, اس کے بعد بڑی مشکل وہ ٹرین تھی. تو کیا آپ کے ساتھ بھی کیا ہوا بعد میں؟ دیکھیں ایرا کا کمپیریزن وہ کرتے ہیں ڈفرینٹ آپ کے نا, بالکل ڈائنامکس چینج چیزوں کے چینج ہو جاتے ہیں. تو اس دور میں تو خیر کرکٹ ہی ڈفرینٹ تھی, کم میچز ہوتے تھے, کمپٹیشن لیول آپ کا بہت زیادہ ہائی تھا, اس پہ اپرچونیٹیز آپ کو کم ملتی تھی. وہاں پہ ایک میچ آپ کا برا گیا تو آپ کو پرابلم ہوتی تھی کہ یار اب دوبارہ پک ہوں گا کہ نہیں ہوں گا. تو ایک جو اچھی چیزیں ایٹ لیسٹ جو کم از کم میں نے اپنے سلیکشن کے ٹینور میں ایک مطلب جو اسٹرکٹلی ایک چیز کو فالو کیا تھا کہ کنٹینیوٹی, اور اس کے اندر آپ نا فیئر چانس کی پالیسی جو ہے نا کلیئر ہے کہ یار یہ لڑکا اگر پک ہوا ہے تو اٹ شوڈ بی گڈ انف فار ایٹ لیسٹ 1 or 2 سیریز. اب یہ نہیں کہ ایک میچ کے بعد ہی آپ کہیں کہ یہ لڑکا تو ڈراپ ہو جانا چاہیے, اچھا نہیں ہے. دیٹ مینس کہ آپ اپنے اوپر کر تو رہے ہیں. وہ اس نے اچھا ڈیسیجن لیا یا برا لیا؟ دیکھیں عثمان کا جو ڈیسیجن ہے اوبیسلی پاکستان سے کھیلنا مطلب ایک ڈریم ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. وہ جہاں مرضی آپ چلے جائیں, لڑکے اب ہمارے لڑکے امریکہ میں بھی کھیل رہے ہیں, آگے پیچھے کھیل رہے ہیں, لیکن ان سے آپ پوچھیں گے تو آئی تھنک پاکستان سے جو کھیلنے کی ایک فیلنگ ہے نا کہ میں نے یہ, کیونکہ اسی کے لیے تو اسٹارٹ کیا تھا آپ نے سارا جرنی, ٹھیک ہے نا. ٹف ڈیسیجن اوبیسلی اگر آپ دیکھتے ہیں تو فائنینشیل سائڈ پہ اس کو کافی لاسز ہوں گے وہاں پہ یو اے ای کے جو ہوئے ہیں, لیکن آن دا ادر سائڈ دیکھتے ہیں تو پاکستان میں اگر وہ بات پھر وہی ہے نا کہ اگر اس کو پراپر ایک رن ملتی ہے یہاں پہ پرفارم کر جاتا ہے. ہاں لیکن آئی تھنک اب ایک ڈیسیجن اس نے کر لیا ہے تو آئی تھنک کیونکہ میرے ساتھ کافی وہ اٹیچ تھا اوبیسلی واز ود اس ڈیورنگ دا پی ایس ایل, تو
میں نے بھی اس سے آپ سے یہی ایڈوائز بات لی ہوئی تھی تھی اس کہ نے؟ ہاں وہی تھی بات، میں نے یہی کہا تھا اس کو کہ آپ کی جو بھی گٹ فیلنگ ہے آپ کی کہ آپ کیا کرنا ہے، اس نے کہا میں پاکستان میرا خواب ہے کھیلنا نا، تو پھر میں نے کہا باقی چیزیں پھر ٹھیک میٹر ہے نہیں سر، کرتی نا، پیشن. پھر آپ کی جو فائنینشیل سائڈ یہ چیزیں وہ میٹر نہیں کرتے ہیں، کہ آپ کا ایک جو ڈریم ہے اگر وہ پورا ہو رہا ہے تو اس سے بڑھ کے وہ کوئی چیز نہیں ہے. لیکن آئی ایم شیور کہ جتنا اس کے اندر ٹیلنٹ ہے اس کو ایک دو میچز ملیں گے نا تو وہ نکلے گا نہیں، اس کے بعد وہ پرفارم کر جائے گا. اچھا، جو سلیکشن کمیٹی کی اسٹرکچر کا ابھی چینج ہوا ہے بیکاز یو آر انوالو ایز اے اسٹرکچر چیف ہے کیا؟ سلیکٹ. پہلے تو مجھے یہ سمجھا دینا کہ میں بھی سوچ رہا ہوں لیکن مجھے سمجھ آ نہیں نہیں رہا. دیکھ، جیسے آپ نے ابھی آپ سے آف ایئر بھی بات ہو رہی تھی، آپ کہہ رہے تھے کہ ڈومیسٹک کے جو کوچز تھے وہ آپ کو ہاں ایڈوائز میرے کرتے جو ہیں وہ بھی سارے. ہیں. اب جو ہے انہوں نے کیپٹن اینڈ وائس کیپٹن وہ جو کہ ہوتے ہیں ہمیشہ، اور جو دو کوچز ہیں ان کو بھی انوالو کر لیا ہے. اچھا وسیم جی، نیا جو سلیکشن کمیٹی کا اسٹرکچر ہے، اتنے لوگ انوالو کر دیے ہیں، یہ ٹو مینی کوکس اسپوائل دا براتھ ہمیشہ ہم نے سنا ہے. ایک ہانڈی کا برا ہی حشر کر دیتے 10 لوگ پکائیں تو یہ کیا ہے؟ یہ مطلب ہے یہ کیا ہو رہا ہے آپ کے خیال میں؟ یہ کیسا اسٹرکچر ہے اور اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ دیکھیے آئی ایم اسٹل ٹرائنگ ٹو فگر آؤٹ کہ یہ کیسے چلے گا، کیسے، ٹھیک ہے نا، کہ اوبیسلی جب ایک کوئی بھی چیز ہیڈ لیس چیز ہوگی تو پرابلمس آپ کو آئیں گی نا. لیکن ابھی جیسے پہلی ٹیم اناؤنس ہوئی ہے تو اوبیسلی وہاب از رننگ دا شو، اور اف ہی از رننگ دا شو یو شوڈ کم ان فرنٹ. جیسے پہلے وہ چیف سلیکٹر تھے تو آئی تھنک کہ چاہے وہ ہیں چاہے کوئی اور ہے تو ایک بندہ لیڈ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ پرابلمس آئیں گی آگے چل کے. اسپیشلی نوئنگ تھنگس ان پی سی بی یا پاکستان ٹیم آئی بین دیئر لائک فار 3 years، سو مجھے کافی چیزوں کا آئیڈیا ہے کہ آگے چل کے یہ پرابلمس آئیں گی کہ چیزوں کو کیسے ٹیکل کیا جائے گا، کیونکہ چیلنجز آئیں گے آپ کو. اٹس ناٹ دیٹ سمپل کہ 3 ادھر ہو جائیں گے 3 ادھر ہو جائیں گے. جی ووٹنگ میں اگر 6 بندے، آئی تھنک 6 بندے ہیں، تو اگر 3 ایسے ہو جائیں گے وچ از ہونا نہیں ہے ایسا، ٹھیک ہے نا. یہ سارا ایک مطلب وہ دکھایا جا رہا ہے، لیکن ایک آدھی بندہ ہے جو سارا رن وہ کرے گا شو. لیکن جہاں پہ مسئلہ اس بندے کا اور کیپٹن کا آئے گا کہ وہاں پہ پھر کیا ہوگا، تو آئی تھنک آئی ہوپ کہ اب تو خیر اتنا ٹائم بھی نہیں ہے کہ یہ چیز کام کرے گی، لیکن آئی تھنک بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک پراپر جو ایک سلیکشن کمیٹی آپ کی ہوتی ہے، آپ ویسے اس کے اندر جاتے ہیں، چاہے 6 بندے رکھیں چاہے آپ 8 بندے رکھیں، لیکن ایک چیف سلیکٹر آپ کا ہوتا ہے کہ جو کہ سورٹ آف ایک برج ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. آئی ایم ناٹ شیور کہ کیپٹن اور کوچ کو کمیٹی کا حصہ بنانا اٹس اے وائز موو اور ناٹ، ٹھیک ہے نا. کیونکہ آئی تھنک ان سے کنسلٹنسی تو آپ کرتے ہیں، میں بھی کنسلٹ کرتا تھا، بابر سے بھی کرتا تھا، شکلین تھے، اس سے پہلے مصباح بھی تھے، کنسلٹ ڈیفینیٹلی آپ ان سے کرتے ہیں. لیکن آئی تھنک پارٹ آف مینجمنٹ بنانا اور پھر اس کا بھی ہیڈ بھی کوئی نہیں ہے تو آگے چل کے یہ کافی زیادہ پرابلمز آئیں گی. تو یا کوئی بندہ اس سائڈ والا چیزوں کو لیڈ کرے گا، ڈکٹیٹ کرے گا، یا پھر ادھر سے کیپٹن آپ کا ڈکٹیٹ کرے گا. لیکن بات پھر وہی ہے کہ یہ سیف جو کھیلنے والا کام ہو رہا ہے نا یہ چل نہیں سکتا، کیونکہ دیکھیں اچھا آپ کھیلیں گے، ٹھیک ہے نا، تو وہ ٹھیک ہے کریڈٹ کہاں جائے گا، کیپٹن کو جائے گا، کوچ کو جائے گا، اس طرح کی چیز ہوگی نا. جب ہاریں گے تو پھر کیا ہوگا، آپ کہیں گے جی کیپٹن کی طرف ہی آپ دیکھیں گے، ٹھیک ہے نا. یا تو پھر آپ اناؤنس کر دیں گے کہ کیپٹن ہی نہیں سارا رن کرنا ہے، ہم صرف اس کو ہیلپ کریں گے، کیپٹن نہیں سارا کچھ کرنا ہے. لیکن یہ جو مجھے لگ رہی ہے چیز کہ وہ سارا کچھ جو بابر کے کندھے پہ رکھا جا رہا ہے نا، چاہے اس کے ڈیسیجن ہو نہ ہو، آخر میں اچھا ہوا تو پھر سب کہیں گے جی یہ دیکھا ہم نے اچھا کام کری، لیکن جب کہیں گے جی برا کام ہوا ہے پھر وہ ٹوٹلی بلیم بابر کے اوپر ڈال کے تو یہ آپ کو پھر چینج نظر آ جائے گی ود ان منتھس. بابر کی بڑی انٹرسٹنگ آپ نے بات کی. میں پرسنلی میرا یہ رائے ہے، اور بڑی ٹرولنگ بھی میری ہو چکی ہے سوشل میڈیا پہ، کیونکہ بابر اعظم کے بہت فین ہیں، میں خود اس کی فین ہوں. لیکن لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ میں بابر اعظم دا بیٹسمین کی فین ہوں، میں بابر اعظم دا کپتان کی فین نہیں ہوں. اور میری اپنی رائے ہے، میری اپنی وجوہات ہیں. میں یہ کہتی ہوں کہ وہ تو کبھی ڈومیسٹک کا بھی کیپٹن نہیں تھا، انڈر 19 کا کیپٹن تھا، اس کے بعد کسی ڈومیسٹک سائڈ کو بھی لیڈ کیا. اس کے بعد آپ نے یہ مجھے روٹ جیسے جو روٹ کے ساتھ بھی کیا جی، آپ نے بیسٹ جو بیٹسمین ہے اپنی ٹیم کا اس کو کپتان بنا دیا، وہ بھی فیل ہوا، اور یہاں یہ بھی فیل ہوا 4 سال. تو اب یہ کون سی نئی لیاقت نظر آ گئی ان کو بابر میں؟ ابھی وہ تو پشاور کے لیے بھی اب 2 چانس ملے، وہ فائنل میں بھی نہیں آ سکے، آپ لوگ آئے. تو کیا یہ نئی کون سی بابر میں کوئی واٹ از ہیپننگ، وائی از ہی دا کیپٹن اگین؟ دیکھیں اس میں اگر کہہ دینا جی کہ بابر نے 4 سال میں کچھ نہیں کیا تو آئی تھنک پھر مطلب آپ کا پیمانہ کیا ہے، آپ گیج کیسے کرتے ہیں چیزوں کو. تو اوبیسلی پھر شاید آپ کے ذہن میں ہے کہ میں ورلڈ کپ جیتنا چاہیے تھا یا میں کو اس طرح کا جیتنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے نا. اگر ہم ورلڈ کپ کا فائنل کھیلے ہیں، اگر ہم ورلڈ کپ کا سیمی فائنل کھیلے ہیں، ایشیا کپ کا فائنل کھیلے ہیں، ہم بہت سی جتنی بھی ہماری ہوئی آلموسٹ ہم
80% सीरीज हम जीते हुए हैं, तो रिकॉर्ड कप्तानी का बुरा तो नहीं है, ठीक है नहीं, ना। ठीक है। अगर आप ये समझते हैं कि वर्ल्ड कप का एक होना चाहिए, अगर इस तरह की एक पॉलिसी मतलब बोर्ड की जी हम 4 साल देंगे, इसके अंदर आप ट्रॉफी जीतते हैं कोई, तो आप रहेंगे, अदरवाइज हम चेंज करेंगे, तो वो एक डिफरेंट सिनारियो बनता है। तो ओवरऑल मैं बाबर को अनसक्सेसफुल कैप्टन नहीं कहूँगा, क्योंकि उसके दौर में बहुत चीज़ें अचीव हुई हैं वहाँ पे। हाँ, उसमें जो मुझे थोड़ा सा ये है कि शायद उसकी जो ग्रोथ थी 4 सालों में जो होनी चाहिए थी, शायद वो उतनी तेज़ी से हुई नहीं है। जो दैट्स समथिंग फॉर बाबर टू थिंक कि कैसे चीज़ों को उसे इम्प्रूव करना है, कहाँ पे। क्योंकि अगर हम देखते हैं कि जो कमियां रह गई थी, अगर हम सेमीफाइनल देखते हैं, फाइनल देखते हैं, या आखिरी वर्ल्ड कप का भी फाइनल जो 2021 वाला जो हम खेले थे, हम वहाँ पे जो प्रॉब्लम में आई थी वो टेक्टिकल मूव से आई थी, ठीक है ना। मैं ये नहीं मैं अपने आप को सेव कर रहा हूँ कि जी वो सिलेक्शन तो बड़ी अच्छी थी, तो उनके ऊपर ब्लेम नहीं डाला, बट इट्स अ फैक्ट कि टेक्टिकली अगर हम चीज़ें बेहतर करते तो शायद हम एक ट्रॉफी भी जीत सकते थे, या 2 ट्रॉफी हम जीत सकते थे। बिल्कुल, तो बिल्कुल। वो चीज़ बाबर को इम्प्रूव करनी होगी। बिल्कुल। ये जो शुरू में मैंने आपसे बात की कि जब आपका ओपोनेंट आपने ही द ओपोनेंट इज़ ऑन द मैट, 6 विकेटें आउट हुई हैं, जैसे वो एशिया कप में था 5 विकेटें आउट हुई थी। श्रीलंका बिल्कुल ऑन द मैट था, आपने प्रेशर रिलीज़ कर दिया। आपके पास एज़ अ कैप्टन जो टैक्टिकल बात आप करें कि आपका जो मोमेंट आता है, आप उसको सर को स्क्वॉश नहीं कर सकते दूसरी टीम का। आप उसको दोबारा उठने देते हैं, वो उनको वापस आने देते हैं, गेम में मौका देते हैं। यू ले बैक थोड़ा सा, बजाय कि आप प्रेशर बनाएं एंड यू लुक फॉर विकेट्स इन दिस केस वेयर व्हाट हैपेंड। आप कहते हैं ठीक है 5 आउट हो गए, अब हम थोड़ा फील्ड खोल लेते हैं, थोड़ा सा ये कर लेते हैं, रिलैक्स कर जाते हैं। तो ये मुझे टैक्टिकली मुझे ये नज़र आती है एक वीकनेस एज अ कैप्टन बाबर में। तो ये उसमें आपका रिजवान, मैं तो हम बिल्कुल कहती हूँ कि रिजवान को कैप्टन होना चाहिए था। अच्छा, अब अगर आपने बना ही दिया शाहीन को तो उसको रहने देते। अब वापस बाबर का लाने का कोई तुक मेरे जहन में इसलिए नहीं है जो ये सारी बातें मैंने आपको बताई। देखें, इसमें जो एक चीज़ जो कैप्टन के लिए इम्पोर्टेंट है ना, स्पेशली आजकल के दौर के अंदर किसी भी कैप्टन के लिए, कि यू नो द ओनली वन क्योंकि अब आपके पास इंफॉर्मेशन इतनी ज़्यादा, आपके पास डेटा टेक्नोलॉजी इतनी आ गई है कि आपके जो स्पोर्ट्स स्टाफ है या आपका कोच है ना, उसका एट टाइम्स कोच से भी कैप्टन से भी ज़्यादा रोल है, ठीक है ना। हमें इस चीज़ को लेना होगा कि हमारा जो भी कप्तान बने, रिजवान की क्वालिटी क्या है कि रिजवान ऑब्वियसली इज वन ऑफ द फाइनेस्ट कैप्टन एट द मोमेंट। अगर आप देखते हैं हमारे, बिल्कुल। तो उसकी स्ट्रेंथ क्या है कि ठीक है वो टेक्निकली खुद भी स्ट्रांग है, सेकेंडली देखते हैं तो वो हेल्प लेता है कि जो टीम का प्लान बनता है, ऑब्वियसली एक बंदा प्लान नहीं बना सकता, ना बनाना चाहिए कि सिर्फ कैप्टन बैठ के जी हमने ये करना है, और कोचेज आपके उधर बैठे हुए हैं, आपने उनकी बिल्कुल आप लिफ्ट नहीं करानी है आपने इनको, तो वो चीज़ आपके फिर अगेंस्ट जाती है। हाँ, तो मेरी एडवाइस हमेशा कैप्टन के लिए यही होती है कि आपने सबको साथ लेके चलना है, ठीक है ना। आपका एक बंदे का दिमाग हर टाइम पे उतना नहीं चल सकता, या तो ना मजबूरी हो आपके पास कुछ भी नहीं है जी, सब कुछ अब करना है हमने, लेकिन जब आपके पास बात, जैसे हमारे पास नेथन लेमन थे जो हमारे स्ट्रेटजी के सॉर्ट ऑफ हेड थे, डेटाबेस के ऊपर वो करते थे, तो हमने देखा होगा मुल्तान सुल्तान की हमारी नंबरिंग चल रही हाँ हाँ, होती वो है, बिल्कुल बाहर से ठीक है ना। तो नंबर्स, वो हाँ। हमारे कोड वर्ड्स चल रहे होते हैं, वो बाहर से मैसेज जा रहे होते हैं कि इस टाइम पे ये होना है, ये होना है, ये होना है। तो ये कल्चर में पाकिस्तान टीम के अंदर भी लेके कभी आना है, कंफ्यूज तो नोट नहीं किया हुआ ना। कप्तान और नंबर से कुछ और नंबर नहीं, दिखाया कुछ कन्फ्यूज हो और? तो फ़ौरन वो हो जाती है, कम्युनिकेशन हो जाती है, उसके ठीक है। अंदर नहीं है। तो मैं नहीं कह रहा जी कि पाकिस्तान टीम के अंदर भी हमें नंबरिंग करनी चाहिए, वो करनी चाहिए, लेकिन जो हेड कोच का एक जो काम है, ठीक है ना, कि स्ट्रैटी का उसको हिस्सा होना चाहिए, उसको सरप्राइज़ ना मिले कि ये अंदर जाके ये क्या कर रहे हैं, ये चीज़ तो हमने डिस्कस ही नहीं की थी। तो इस चीज़ को पाकिस्तान टीम से हमें ख़त्म करना होगा, और हमारे कोचेस को थोड़ा स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा। इसीलिए तो शायद हम गोरे की तरफ जाते हैं कि गोरा आगे बड़ा ना स्ट्रिक होगा, वो अपने काम करवा लेगा, लेकिन अभी तक तो खैर जितने 1-2 महीने देखे हैं, वो आगे वो भी साथ में ही जुड़ जाते हैं। तो आई थिंक जो भी कैप्टन है, चाहे वो बाबर है, चाहे वो शाहीन है, या आगे जाके रिजवान बनते हैं, तो आई थिंक उनको पूरा जो थिंक टैंक है उसका जो प्लान बनता है, ऑब्वियसली कैप्टन इज पार्ट ऑफ दैट, उस पर चलना चाहिए, बजाय कि आप अंदर जाके चीज़ें जब डिफरेंटली करेंगे तो फिर ऑब्वियसली ब्लेम भी आपके ऊपर ही ज़्यादा आएगा, सबके ऊपर कम आएगा। बट वसीम, थैंक यू सो मच। ये भी बहुत अच्छी बातें ज़रूरी थी कि अभी आपका बड़ा ज़बरदस्त स्टिंट गया मुल्तान सुल्तान के साथ, अब हाल ही में आप रहे थे पाकिस्तान के जो चीफ सेलेक्टर, तो ये बातें भी बड़ी ज़रूरी थी। बट यू आर एब्सोल्युटली राइट, अगली दफ़ा हम बिल्कुल हल्की फुल्की बातें भी करेंगे थोड़ी बहुत। एंड इंशाल्लाह, थैंक यू सो इंशाल्लाह। मच फॉर बीइंग हियर, इट वाज फैंटास्टिक।
تو جلد انشاءاللہ ہم وسیم کے ساتھ ایک اور پوڈ کاسٹ کریں گے اور یہ بتائیں گے یہ کون تھے, یہ کیا چاہتے تھے, وسیم کون ہونے چاہیے تھے یہاں پر. اینی ویز, بٹ تھینک یو فار بینگ ود اس اینڈ سینڈ اس یور سجیشن, ٹیل اس ہاؤ یو لائک دس پوڈ کاسٹ. کچھ کویشچنس بھیجنا چاہتے ہیں آپ جرنل وغیرہ تو اگلے پوڈ کاسٹ میں ایڈ کریں گے. جیسے میں بتایا تھا کہ ہم مہینے میں 2 پوڈ کاسٹ کریں گے. اگر آپ نے بڑا رسپانس کیا تو پھر ہو سکتا ہے زیادہ بھی کر لیں. چلیں, تھینک یو فار بینگ ود اس. ہوپ یو انجوائڈ وسیمس کمپنی اینڈ مائی کمپنی, آئی ہوپ آلسو. تو چلیں, اپنا بہت سا خیال رکھیں. اوکے, ٹیک کیئر, آڈیوس.